بار پھر ناکام ہو گئے ہیں۔ پیش آنے والے حادثے میں ہونے والے جانی نقصان پر تعزیت کا برقی پیغام ارسال کیا۔ نائب امیر شیخ عبداللہ بن حمد آل ثانی نے بھی اسی مناسبت سے انڈونیشیائی صدر کو تعزیتی پیغام روانہ کیا۔ اسی طرح وزیر اعظم و وزیر داخلہ شیخ خالد بن خلیفہ بن عبدالعزیز آل ثانی نے بھی انڈونیشیا کے صدر کو جہاز حادثے میں ہونے والی اموات پر تعزیت کا برقی تار ارسال کیا ہے۔ قطر نے دہشت گردی